زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے نام، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے نام، شاید حضور ہم سے خفا ہے شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے نام، سجدوں میں گر کے محمد کے پاؤں پڑ، سجدوں میں جا اور جلد رحمت حق کو بلا کے نام، جا اور جلد رحمت حق کو بلا کے نام، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے نام، کچھ غم بھی اپنا چہرہ بات سوار لیں، کچھ غم بھی اپنا چہرہ بات سوار لیں، بھو بکر سے کچھ آئینے عشق وفا کے بکر سے کچھ آئینے عشق وفا کے شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے دنیا بہت ہی تنگ مسلمان ہو گئی، دنیا فاروق کے زمانے کا نقشہ چاکلا، فاروق کے زمانے کا نقشہ چاکلا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا، بات سے دب رہی ہے امت رسول کی، بات سے دب رہی ہے امت رسول کی، منظر ذرا حسین سے کربلا قلعہ، منظر ذرا حسین سے پھر کربلا کیا، شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا، کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق، کس منہ سے پیش ہوگا مظفر حضور حق، اس کو شہید اسوائے آقا بنا کلا، اس کو شہید اسوائے آقا شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کلا، جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کلا۔
बना के ला।